مہمان سورت علی صاحب اپنے خیالات پیش کر رہے تھے. پروردگار ان کی جو دلی تمنائیں ہیں اسے معبود بخت محمد والے محمد کے صدقے میں پوری کرے. آئیے میں بہترین شاعر آپ کے سامنے بہترین کلام کہ کیوں بے وجہ ترائی پہ قبضہ جمائے ہو. کیوں بے وجہ ترائی پہ قبضہ جمائے ہو, دو لاکھ سے وہ ایک سنبھالا نہ جائے گا. کیوں بے وجہ ترائی پہ قبضہ جمائے ہو, دو لاکھ سے وہ ایک سنبھالا نہ جائے گا. تم پہ علی کے شیر نے حملہ جو کر دیا, ہیبت سے مر تو جاؤ گے بھاگا نہ جائے گا. ہیبت سے مر تو جاؤ گے بھاگا نہ جائے گا. آئیے میں گزارش گزار ہوں جناب اسد جعفری صاحب سے, اور میں گزارش گزار ہوں جناب واصف رضا صاحب سے کہ جو ہمارے کمیٹی کے لیے ایوارڈ آئے ہوئے ہیں ان سے گزارش گزار ہوں کہ وہ ایوارڈ دیا ہے. ایک باواز بلند نعرہ سر واصف کے ماتم کے نشابوں
मालक कब्र में देख के मातम के निशा बोले मलक आप तो हम को ज्यादा कब्र में देख के मातम के निशा बोले मलक आप तो हम को आजादार नजर आते हैं। और जना भाई ये तारीखी शेर हाजिर करता हूँ तुम्हारे सामने। एक हमले में उलट सक नजर आज उतारो ज़ैनब
نظر آتے ہیں ہو بہو ہے در قرار نظر آتے ہیں اور مقطع حاضر کرتا ہوں سماعت فرمائیں دونوں زینب کے بسر جنگ کے میدان میں اسد دونوں زینب کے بسر جنگ کے میدان میں اسد دل برے جا فر تیار نظر آتے ہیں دل برے جا فر تیار